السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ خیریت ہے سب؟ دیکھیں جی ماشاء اللہ نیا اسٹاک آ گیا ہے اور آپ کو دکھا رہے ہیں جی اسپنکن فش ہے یہ، گولڈ کلر کی ہے جو اور وائٹ کلر کی جو، اور ساتھ اس کے بلو لائن شارک ہے، چیک کریں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت فش ہے، نیا اسٹاک آ گیا ہے تو اگر کسی بھائی کو چاہیے ہو تو رابطہ کر سکتا ہے، بہت ہی مناسب قیمت میں آپ کو ملے گی، سائی بال میں شاہ پر شاپ ہے کرملا روڈ سائی بال میں، چیک کریں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری فش ہے، اور یہ ہے جی اسپنکن، یہ چیک کریں ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت فش ہے اور بہت ہی مناسب قیمت میں ملے گی آپ کو، آپ کو میں دکھا رہا ہوں ساری فش اور ان کا نام بھی بتا رہا ہوں، یہ دیکھیں جی اس میں کیٹ فش ہے جی، یہ دیکھیں جی کیٹ فش آ گئی ہے، یہ وائٹ کلر کی جو ہے جی یہ کیٹ فش ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، اس کی آئیز بھی ریڈ ہے، چیک کریں ماشاء اللہ جو نیچے نیچے بھاگ رہی ہیں نا جی، یہ کیٹ فش ہے ساری، یہ آ گئی جو فش، یہ دیکھیں یہ ہے کیٹ فش، اور یہ جو بلیک بلیک جو نیچے لگی ہوئی ہیں یہ سکر فش ہے، یہ ایکویریم میں جو اکائی جم جاتی ہے نا وہ کھاتی ہے اور ایکویریم کو صاف رکھتی ہے، اس کو سکر فش کہتے ہیں، یہ جو بلیک کلر کی نظر آ رہی ہوں گی آپ وہ پتھروں کے اوپر بیٹھی ہوئی ہیں، یہ دیکھیں یہ ایک پائپ پہ بیٹھی ہوئی ہے جو اکائی کھا رہی ہے، یہ دیکھیں جی یہ پتھر کے اوپر سے گائی کھا رہی ہے، یہ ماشاء اللہ، اور یہ نیچے ہے جی سکلٹ، یہ سکلٹ ہے جی ساری فش، یہ آپ کو جو نظر آ رہی ہے یلو، اور یہ پاکو فش ہے، پاکو یہ بھی بہت خوبصورت ہے، پاکو فش یہ پاکو فش ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت فش ہے، پاکو فش ویسے یہ سکلٹ ہے، اس کی لائنیں چیک کریں، اور یہ ڈارک گرے کلر کی جو یہ بھی سکلٹ ہے، یہ سکلٹ ہے چیک کریں، یہ بھی سکلٹ ہے، اور یہ ہے جی گولڈ فش، یہ گولڈ فش ہے ماشاء اللہ، اس میں بڑا سائز بھی ہے اور چھوٹا سائز بھی ہے، گولڈ فش ہے بہت ہی خوبصورت ہوتی ہے، گولڈ فش اتنی تیز نہیں ہوتی، سلو سلو سے چلتی ہے لیکن بہت پیاری لگتی ہے، اس میں کافی سارے کلر ہیں گولڈ فش کے، بہت ہی زیادہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے یہ فش، اچھا جی ماشاء اللہ یہ ہے جی وائٹ کوئی بٹر فلائی اور بلیک کوئی ہے جی، بلیک کوئی اور وائٹ کوئی بٹر فلائی فش ہے جی، اس کو بہت ہی خوبصورت وائٹ کلر کی، بہت ہی خوبصورت ہے ماشاء اللہ، یہ بہت خوبصورت فش ہے، بلیک بھی بہت پیاری ہے، وائٹ کا تو کیا ہی بات ہے، کسی کو ایکویریم چاہیے ہوگا جس مرضی سائز کا وہ بھی مل جائے گا، ٹرالی اگر ٹرالی چاہیے ہوگی ساتھ وہ بھی، ماشاء اللہ ہر چیز دستیاب ہے سائی وال میں، کربلا روڈ سائی وال شاہ برڈ شاپ، نیا اسٹاک آیا تھا تو آپ کو ہم دکھا رہے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری ہے، یہ چیک کر لیجیے ماشاء اللہ، یہ ہے ریڈ کیپ فش، یہ چیک کر لیجیے ماشاء اللہ ریڈ کیپ، کیونکہ کیپ بنا ہوا ریڈ، اچھے سے ساری وائٹ ہے، ریڈ کیپ فش ہے،
है ब्लैक मोर पांडा, जो ब्लैक है वो ब्लैक मोर पांडा। और ये है जी जेरी फिश, इसको जेरी बोलते हैं। ये जेरी है, ये बहुत प्यारी फिश है। ये ब्लैक पांडा और रेड कैप और जेरी है इसमें, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत फिश है ये। ये भी फिश आई है जी, नई माल है जो, इसमें वाइट कलर की बहुत प्यारी फिश है, ब्लैक कलर की भी है। इशपंकन है जी, ये भी इशपंकन ही है। ये आ जाए जी इसमें, ये रेड टेल शार्क है, ये वाइट कलर की जा रही है, अल्बाइनो शार्क इसको बोलते हैं, इसको रेड टेल शार्क बोलते हैं। जो सामने आई है ना जी रेड कलर की टेल वाली, जो वाइट है इसको वाइट टेल शार्क, अल्बाइनो शार्क भी बोलते हैं। ये मौली है, ये चेक करें माशाल्लाह, ये ब्लैक भी मौली है, येलो भी मौली है, और ये येलो कलर की है फ्लोरोसेंट टेट्रा इसमें छोड़ी हुई है। इसमें टाइगर बाम है, ये जो टाइगर, ये टाइगर बाम है, और इसमें प्लेटी फिश है, प्लेटी भी इसमें घूम रही है, मौली है, प्लेटी है, फ्लोरोसेंट टेट्रा है, और रेड टेल शार्क है, अल्बाइनो शार्क है, और टाइगर बाम है इसमें, और काफ़ी सारी फिश है, बहुत ही खूबसूरत फिश है। ये चेक करें माशाल्लाह, कलर बहुत ही प्यारे कलर है। ये भी इशपंकन है जी, इसमें कलर बहुत, ये कलर चेक करें इसकी माशाल्लाह, ये कलर चेक करें, पूरी वाइट है, ऊपर से थोड़ा थोड़ा ऑरेंज कलर हुआ हुआ है। ये ऑस्कर फिश है जी, ये ऑस्कर फिश के साथ लाइव प्लांट है जी, ये जो प्लांट है जी लाइव प्लांट, ये एक्वेरियम में बड़े होते रहते हैं, नीचे सैंड डाली हुई है, ये सैंड डालेंगे तो लाइव प्लांट चलेगा आपका, तो नहीं चलता है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे नई वीडियो के साथ।